السلام علیکم دوستو، ساری ویڈیو تو بنا نہیں پاتے کیونکہ ویڈیو بہت زیادہ ہوتی ہے، تو ہم 100 ویڈیو میں سے کوئی 2-3 ویڈیو چڑھا لیتے ہیں بڑی مشکل سے۔ تو ایک بھائی کی نے کہا کہ میری ویڈیو لازمی چڑھانی ہے، تو اس کو ریبٹ بھیجے تھے، وصول ہو گئے، اور بناتے وقت تو پھر ویڈیو بہت کم ہی بناتے ہیں، اتنی زیادہ تو کون بنائے گا، بار بار ویڈیو تھے، آئے گئے۔ تو اس بھائی کی میں نے ویڈیو بنا دی ہے، پیچھے اٹیچ کر رہا ہوں، تو اس کی فرمائش تھی اور آپ بھی دیکھ رہے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم جمشید صاحب، کیا حال ہے آپ کا؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ میں نوید انجم بات کر رہا ہوں خانے وال سے۔ اچھا جناب، یہ جو آپ نے ٹرائیو سیٹ بھیجا تھا نا، یہ ماشاءاللہ بخیریت پہنچ گیا ہے میرے پاس، اور یہ پنجرے وغیرہ بھی بہت اچھی کوالٹی کے اور بہترین ہیں۔ یہ نر پڑا ہوا ہے، یہ میں نے خود سے ایک پنجرہ تیار کیا ہے چھوٹا سا، تو یہ ماشاءاللہ ابھی جو ہے نا بالکل ہیلدی ہیں اور ایکٹیو ہیں۔ یہ ابھی جو ہے نا مداؤں کو میں نے یہ ٹوکریاں لگا دی ہیں، تو یہ ماشاءاللہ جو آپ نے بتایا تھا بالکل وہی چیز ہے، بہت اچھی جو ہے نا وہ آپ نے بھیجی ہے بریڈ، تو اللہ خیر کرے، آپ کے ساتھ کاروبار کا آغاز کیا ہے، دعا کریں اللہ پاک کامیابی عطا فرمائے۔ بہت شکریہ جمشید صاحب، اللہ حافظ۔